कराची, लाहौर, इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में जश्न आज़ादी के रंग, घर, गलियां, सड़कें, इमारतें जगमगा उठी। बाजारों में सब्ज हिलाली परचमों की बहार। सब सफेद मलबूसात, मास्क, बैजेस, घड़ियों, टोपियों और ज़ेबाइशी सामान की खरीदो फरोख्त। बच्चों का खरीदारी के लिए रश। शाहराहों पर कौमी परचम और साइन बोर्ड्स लगा दिए गए। गली मोहल्लों और बाजारों में मिली नगमों की गूंज। इस्लामाबाद में यौम आज़ादी की तकरीब की तैयारियां मुकम्मल। यादगार फतह पर आज रात जश्न आज़ादी की शानदार तकरीब मुनक़िद होगी। तकरीब में खुसूसी परचम कुशाई की जाएगी। जश्न आज़ादी की मुनासिबत से तकरीब के लिए शानदार प्रोमो जारी। पाकिस्तान और नॉर्वे का सरमायाकारी, मौसमियाती तब्दीली, बहरी उमूर और तालीमी शोबे में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। नायब वजीर आज़म इसहाक डार और नॉर्वे के वजीर खारजा के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। इसहाक डार ने कहा, भारत खित्ते में अमन को सबोताज करने के लिए ओछे हथकंडों पर उतर आया है। कश्मीर के मुनसिफाना और पुरअमन हल के बगैर खित्ते में अमन मुमकिन नहीं। पाकिस्तान किसी भी मामले को मुज़ाकरात के जरिए हल करने पर यकीन रखता है। नॉर्वेजियन वजीर खारजा ने कहा, पाकिस्तान ने ईरान अमरीका कशीदगी में कमी के लिए बेहतरीन किरदार अदा किया। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा, मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदे का दायरा कार सिर्फ तुर्की, सऊदी अरब और पाकिस्तान तक महदूद नहीं। मुस्तकबिल में खित्ते के दीगर ममालिक को भी इस मुआहिदे में शामिल किया जा सकता है। मुआहिदे का मकसद सलामती और दिफाई ताउन को फरोग देना और खित्ते में इस्तेहकाम मजबूत करना है। किसी एक रुकन की सलामती को तमाम रुकन ममालिक की मुश्तरका सलामती तस्वुर किया जाएगा। मुआहिदा किसी मुल्क के खिलाफ नहीं। तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफाई मुआहिदा मजबूत इदारा जाती ढांचे के लिए है। तुर्क वजारत दिफा के मुताबिक मुआहिदे के तहत वज़राए दिफा और खारजा और अस्करी क़यादत का राब्ता कार निज़ाम बनाया जाएगा। तीनों ममालिक मुश्तरका फौजी मशकें भी करेंगे। दिफाई सनत में मुश्तरका पैदावार और टेक्नोलॉजी के तबादले समेत ताउन बढ़ाया जाएगा। अमरीका का ईरान के दरमियान जंग बंदी की मुद्दत खत्म होने में 4 दिन बाकी। इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त के तहत सीज फायर की मुद्दत में तोसी की कोशिशें। तुर्क मीडिया की जानिब से फरीकैन के 60 रोज़ा जंग बंदी पर मुत्तफिक होने का दावा। कहा, जंग बंदी में तोसी इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त के तहत हुई। ईरान और अमरीका ने सालिसों की तोसी पर इत्तफाक से आगाह कर दिया। ईरान की जानिब से सीज फायर में तोसी की खबरों की तरदीद। कहा, अमरीका के साथ कोई बातचीत नहीं हो रही, पहले अमरीका को वादों की पासदारी करनी होगी। ट्रंप का अपना हॉर्मुज़ पर मुकम्मल कंट्रोल का दावा। कहा, पासदारान इनकलाब को ख़त्म कर दिया है और वो फरार हो रहे हैं। ईरान अब खित्ते का बदमाश नहीं रहा, हम अपना हॉर्मुज़ पर ये कंट्रोल बरकरार रखेंगे। ईरान की क़यादत बेयकीनी का शिकार है। सबसे अच्छी बात यह है कि इनके पास पैसे नहीं हैं। ईरान के पास सिर्फ फेक न्यूज़ हैं। ईरान में महंगाई की शरह 300% हो चुकी है। आगे उनकी हालत इससे भी बदतर होगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी सुप्रीम नेशनल काउंसिल के सेक्रेटरी से मुलाकात। इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मोहसिन रज़ाई ने कहा, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को खास अहमियत देते हैं। दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत में इजाफा होना चाहिए। पेट्रोल 94 पैसे फी लीटर सस्ता। डीजल की कीमत में 54 पैसे फी लीटर इजाफा। हुकूमत का आज के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का ऐलान। 1 लीटर पेट्रोल की कीमत 324 रुपये 98 पैसे हो गई। डीजल की कीमत 382 रुपये 79 पैसे फी लीटर मुकर्रर। कराची, लाहौर समेत मुल्क भर में गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल का 5वां रोज। ट्रांसपोर्टर्स का तेल की कीमतें रोजाना मुकर्रर करने का निज़ाम बदलने का मुतालबा। कहा, टोल टैक्स में भी कमी की जाए। तहरीरी जमानत मिलने पर पहिया जाम खत्म करेंगे। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में कमी। ब्रेंट क्रूड की कीमत फी बैरल $87 की सतह पर। फी बैरल अमरीकी खाम तेल की कीमत $82 से बढ़ गई। अमराती तेल की कीमत में इजाफा। कीमत $90 से ऊपर देखी गई। कराची के ताजिर मीर रजा कत्ल केस की तहकीकात जाए वक़ूअ से मुकम्मल शवाहिद इकट्ठे न करने पर क्राइम सीन यूनिट इंचार्ज मुअत्तल। हुक्काम के मुताबिक क्राइम सीन यूनिट का अमला लाश मिलने के अगले रोज मौके पर पहुंचा था। मुअत्तल किए गए क्राइम सीन यूनिट इंचार्ज 29 जुलाई के रोज से छुट्टी पर थे। मुतबादिल अफसर को आर्जी इंचार्ज भी मुकर्रर नहीं किया गया था।
میر رضا قتل کیس کی تحقیقات، تفتیشی ٹیم نے NCCIA سے میر رضا کے حوالے سے تفصیلات مانگ لی۔ خط میں کہا میر رضا کے خلاف یا حق میں ڈیٹا ہو تو فراہم کیا جائے، جائے وقوع سے مکمل شواہد اکٹھے نہ کرنے پر کرائم سین یونٹ کے انچارج معطل۔ ذرائع کے مطابق میر رضا کیس میں ملنے والی گولی کے خول کا فورینزک نہ ہو سکا۔ سندھ پولیس کی بیلسٹک فورینزک مشین 3 سال سے غیر فعال۔ بلوچستان کے ضلع سوراب میں فتنہ ہندوستان کے 18 دہشت گرد ہلاک۔ ISPR کے مطابق بارودی مواد سے بھری گاڑی تیار کرتے ہوئے دھماکہ ہوا، 8 دہشت گرد مارے گئے، متعدد زخمی ہوئے۔ فورسز متاثرہ مقام پر پہنچی، کلیئرنس آپریشن میں مزید 10 دہشت گرد ہلاک ہوئے۔ دھماکے کے مقام کے قریب موجود 3 شہری جاں بحق ہوئے۔ دہشت گردوں سے فائرنگ کے تبادلے میں پاک فوج کے 2 جوان زخمی ہوئے۔ آزاد کشمیر کا نیا وزیر اعظم کون؟ انتخاب اگلے ہفتے ہوگا۔ وفاقی حکومت کا اعلان۔ وفاقی وزیر طارق فضل چودھری نے کہا نون لیگ کو الیکشن میں 24 جنرل نشستیں حاصل ہوئیں، 6 مخصوص سیٹیں ملنے کے بعد تعداد 30 ہو جائے گی۔ اگلے ہفتے اسمبلی کا اجلاس ہوگا، اراکین حلف لیں گے۔ وزیر اعظم اور اسپیکر کا انتخاب بھی مکمل کر لیا جائے گا۔ آزاد کشمیر میں مضبوط حکومت قائم ہونے جا رہی ہے۔ انگریزی دان نے لکھا تھا، اس پر میں بات ختم کرتا ہوں۔ اس نے کہا کہ دا فیوچر میرا خیال ہے کہ یہ جو یہاں کی انتظامیہ ہیں، انہوں نے سوچا کہ یہ 10-12 سال پہلے مکے مارا کرتا تھا مائک کو، تو وہ مائک اب یہ ہم مکے بغیر ہی مائک کو ہم گرا دیں۔ فکر نہ کرو، یہ مکے جو ہے دشمنوں کے لیے ہیں، یہ غربت کو ختم کرنے کے لیے ہیں، یہ بے روزگاری کو ختم کرنے کے لیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی تقریر کے دوران مائک گر گیا۔ وزیر اعظم کا دلچسپ رد عمل، کہا 12 سال قبل میں مائک کو مکے لگایا کرتا تھا، اب مائک خود ہی گر گیا۔ اب میرے مکے دشمن کے لیے ہیں، غربت کے خاتمے کے لیے ہیں۔ وزیر اعظم کے رد عمل پر ہال میں کہے لگ گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی تمام سرکاری محکموں کو پیپر لیس اور ڈیجیٹل آٹومیشن پر منتقل کرنے کی ہدایت۔ چیئرمین PITB نے بتایا کہ پنجاب کے 600 ادارے اور 6000 سے زائد سسٹمز ڈیجیٹل ہو چکے ہیں۔ مریم کی دستک پورٹل پر 26 لاکھ سے زائد شہریوں نے رجوع کیا۔ مریم نواز نے کہا آٹومیشن سے کرپشن کا خاتمہ ہوگا اور عوام کو دفاتر کے چکروں سے نجات ملے گی۔ اسلام آباد میں 14 اگست رات 12 بجے تک ہیوی ٹریفک کا داخلہ بند۔ جشن آزادی کی مناسبت سے ٹریفک پلان جاری۔ ایکسپریس وے، فیصل ایوینیو، شری نگر ہائی وے مختلف مقامات سے بند رہیں گی۔ شہریوں کو متبادل روٹ استعمال کرنے کی ہدایت۔ مارگلا پہاڑیوں کی تمام ٹریلز بھی آج بند رہیں گی۔ خبردار، ہوائی فائرنگ خطرناک اور جان لیوا ہے۔ جشن آزادی پر ہوائی فائرنگ سے گریز کریں، اپنا اور دوسروں کا خیال رکھیں، ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ یوم آزادی کا جشن منائیں احتیاط کے ساتھ۔ ون ویرنگ جان لیوا اور معذوری کا باعث بن سکتی ہے۔ جشن آزادی پر اس خونی کھیل سے گریز کریں اور اپنی زندگی محفوظ رکھیں۔ جشن آزادی منائیں ذمہ داری کے ساتھ۔ بیجا شور شرابہ اور روڈ بلاک کرنا شدید اذیت اور حادثات کا سبب ہے۔ سڑکیں بلاک کرنے اور ہنگامہ آرائی سے گریز کریں۔ سائلنسر نکال کر اور تیز ہارن بجا کر دوسروں کو پریشان نہ کریں۔ باہمی احترام اور شائستگی کے ساتھ جشن آزادی کی خوشیاں دوبالا کریں۔ کراچی میں پانی اور سیوریج چارجز میں 7% سے زائد اضافہ۔ نئے ٹیرف کا اطلاق 1 جولائی سے ہو گیا۔ ترجمان واٹر کارپوریشن کے مطابق گھروں کے لیے ماہانہ چارجز پلاٹ کے رقبے کی بنیاد پر طے ہوں گے۔ تجارتی مراکز اور دکانوں کے لیے نئے فکسڈ ماہانہ چارجز مقرر۔ راولپنڈی میں خاتون بھاگ کر دریائے سواں میں ڈوب کر جاں بحق۔ ریسکیو ٹیموں نے لاش نکال دی۔ ریسکیو حکام کے مطابق سواں پل کے اوپر سے خاتون کی موٹر سائیکل اور ہینڈ بیگ بھی ملا ہے۔ ہینڈ بیگ میں موجود شناختی کارڈ سے شناخت ہوئی۔
ضلع پنجگور میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح. کور کمانڈر بلوچستان نے جناح IT ہب کا افتتاح کیا. جدید کمپیوٹرز، ڈیجیٹل لائبریری اور سولر سسٹم کی سہولت موجود. یونیورسٹی آف مکران میں سر سید احمد خان لاؤنج اور علامہ اقبال آڈیٹوریم کا بھی افتتاح کر دیا گیا. روس، گرین لینڈ سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں سورج گرہن. اسپین میں 100 سال بعد مکمل سورج گرہن کا نظارہ. آئس لینڈ اور پرتگال میں بھی سورج کو مکمل گرہن لگا. فرانس، برطانیہ اور دیگر یورپی ممالک میں جزوی سورج گرہن. امریکہ کی مشرقی ریاستوں اور کینیڈا سے بھی گرہن دیکھا گیا. مکمل سورج گرہن اور شہاب ثاقب کی برسات ایک ساتھ. تاریخ میں پہلی بار ایک ہی روز دونوں فلکیاتی واقعات. دنیا بھر میں آج سینکڑوں شہاب ثاقب آسمان کو روشن کریں گے. پاکستان میں بھی نظارہ ممکن ہوگا. ربیع الاول کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج اسلام آباد میں ہوگا. چیئرمین مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد اجلاس کی صدارت کریں گے. اسپارکو کے مطابق ربیع الاول کا چاند 14 اگست کو نظر آنے کا امکان. 12 ربیع الاول 26 اگست بدھ کو ہو سکتی ہے. زمبابوے کی جھیل میں کشتی الٹ گئی. 44 افراد ہلاک. حکام کے مطابق کشتی میں عملے سمیت کم از کم 119 افراد سوار تھے. 67 افراد کو ریسکیو کر لیا گیا. امریکی ریاست ٹیکساس میں اپاچی ہیلی کاپٹر گر کر تباہ. دونوں پائلٹ ہلاک. ہیلی کاپٹر کے گرنے سے قریبی جھاڑیوں میں آگ لگ گئی. ترکی میں F-16 طیارہ گر کر تباہ. ترک وزارت دفاع کے مطابق طیارہ تربیتی پرواز پر تھا. حادثے میں پائلٹ محفوظ رہا. دنیا کے امیر ترین شخص ایلان مسک کی ایک دن کی کمائی 25 ارب روپے. ایک سال میں 320 ارب ڈالر مزید کما لیے. اگست کے آغاز تک مسک کی ڈالر کا تخمینہ 675 سے 780 ارب ڈالر کے درمیان لگایا گیا. وائٹ ہاؤس کی ترجمان کیرولین لیوٹ عہدے سے سبکدوش. صدر ٹرمپ نے کہا کیرولین رواں ماہ کے اختتام پر اپنے عہدے سے الگ ہو جائیں گی. کیرولین نے عہدہ اپنے خاندان کو وقت دینے کی غرض سے کیا.